अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबसे पहले हर तारीफ़ के लायक अल्लाह ताला की ज़ात बाबरकत है, जो सबसे आला वरफ़ा और बड़ा है। ना कोई उस जैसा है, ना उस जैसा हो सकता है। ये सारी दुनिया इसी की बनाई हुई है और वो हमारा खालिक, आका, मालिक, दाता, रहबर, रहनुमा है। इसके बाद बेइंतहा अनगिनत दुरूद व इस्लाम मेरे और आपके पीरो मुर्शद व साकियो कौनैन बद्र मुनीर आमना के लाल जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। मैं सबसे पहले जो चीज़ अर्ज़ करना चाहता हूँ वो एक आम सी बात है, लेकिन है बहुत अहम और ख़ास, क्योंकि ये हमारे मुसलमानों के लिए सबसे ज़रूरी है। इसके बग़ैर हमारे पास कोई चारा ही नहीं है कि हमारी को निजात हो। और जो मैं सब अपनी हर वीडियो में शेयर करता हूँ आपसे कि हमने हर चीज़ से, हर गुनाह से ही बचना है, लेकिन सबसे ज़्यादा जिससे बचना है वो है शिरक, क्योंकि सब बुराइयों की जड़ है और अल्लाह ताला अपनी रहमत से सारे गुनाह माफ़ कर सकता है। लेकिन ये जो शिरक है, ये किसी सूरत में भी हमें इससे माफ़ी नहीं मिल सकती जब तक कि हम इससे तौबा ना कर लें। ठीक है, क्योंकि तौबा से ही इसकी नजात है। इससे उसके अलावा इससे हमारी इसकी माफ़ी नहीं है इसकी। अब हम अपना आज के टॉपिक की तरफ आते हैं। सबसे पहले तो मैं ये अर्ज़ करना चाहता हूँ कि हमारा जो टॉपिक है कि मैं आज आपको इस्लाम के बारे में बताना चाहता हूँ कि हमारा इस्लाम क्या है और इस्लाम क्यों सब दीनों पे अफजल है और इसकी अहमियत कैसी है। मैं आपको कुरान और हदीस से इसको साबित करूँगा इंशाअल्लाह, और अल्लाह ताला मुझे हक सच बात करने की तौफीक दे, आमीन। ये बात कोई ढकी छुपी नहीं है कि इस्लाम का दारोमदार कुरान और हदीस पर है। यही दो चीज़ें जो हर मुसलमान का मर्जा और इन्हीं पर हमारे दीन इस्लाम की बुनियाद है, और ये दोनों एक दूसरे के लिए लाज़िम व मलज़ूम की हैसियत रखते हैं। यानी कि ना तो कुरान पाक के हमें कुरान पाक हम पढ़ें, ठीक है, अल्लाह का शुक्र है अब तो कुरान पाक तर्जमे में, उर्दू तर्जमे भी हर तरह तफसीर भी है इसकी, ठीक है, लेकिन कुरान पाक में जो तफसीर होती है वो हदीस है। ठीक है, यानी कि इससे साबित हुआ कि कुरान पाक हदीस के बग़ैर नहीं समझ आ सकता। ठीक है, क्योंकि इसमें काफ़ी सारे ऐसे अल्लाह ताला ने ढके छुपे अल्फाज होते हैं लिखे हुए कि जो उनका वाज़िया मालूम सिर्फ़ और सिर्फ हदीस से ही हो सकता है, क्योंकि हदीस में हमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर चीज़ की तफसील से मुकम्मल तफसील बता दी है। ठीक है, इसी तरह ही हदीस है जो, तो हदीस भी कुरान पाक के बग़ैर नामुकम्मल है। कुरान मजीद दीन का असल व असूल है और हदीस शरीफ इसकी तशरीह व तज़ीह है। पूरी उम्मत मुसलमान इस पर मुत्फिक है
کہ حدیث کے بغیر اسلامی زندگی نامکمل ہے اور ادھوری ہے، اس لیے ان دونوں کو دین میں محبت اور حجت اور دلیل قرار دیا گیا ہے، اور اجماع اور قیاس کو بھی انہی کی طرف راجع کیا گیا ہے۔ لہٰذا ان دونوں کو سمجھنے کے لیے ایک مسلمان کو جتنی کوشش کرنی چاہیے، محنت کرنی چاہیے، تگ و دو کرنی چاہیے، حتیٰ کہ جتنی بھی معلومات کتابیں دیکھ لیں تو بہت ضروری ہے یہ محنت تگ و دو ضرور کرنی چاہیے، کیونکہ ہمارا دین اسلام کے بغیر کوئی چارہ کار ہے ہی نہیں، اس کے بغیر ہماری نجات ہی نہیں ہے۔ آج کل ہمیں یہ ایک ہم میں کہہ لیں کمزوری ہے، کمی ہے، یا ہماری کمزوری ہے کہ ہم کسی چیز کی سرچ ہی نہیں کرتے، سنی سنائی باتوں پہ عمل کرتے ہیں جو ہمیں مولوی بتا دیتے ہیں یا ویسے، لیکن ہم اس کی سرے سے کرتے ہی نہیں سرچ کہ یار یہ اس کی حدیث کون سی ہے، یا کس پارے میں ہے یہ، یا یہ قرآن و حدیث سے ہمیں ملتا ہے یا نہیں۔ ٹھیک ہے، اور میں انشاءاللہ اپنی جو بھی بات کروں گا قرآن و حدیث سے اس کو ثابت کروں گا، اور آپ کو اس کے حوالہ جات بھی بتاؤں گا، تاکہ آپ اس کو خود دیکھیں، سرچ کریں، پھر اس پہ عمل کریں، انشاءاللہ اللہ تعالی ہمارا فائدہ کرے گا۔ اب اس کام کے لیے ضروری نہیں ہے کہ اس کے سمجھے بغیر آدمی اپنی دنیا اور آخرت کے امور میں ناکام اور نامراد ہو، کیونکہ دنیا ایک الگ چیز ہے، دین ایک الگ، ٹھیک ہے، لیکن یہ چلانے ہمیں اکٹھے پڑتے ہیں، دین اور دنیا اکٹھی چلانی پڑتی ہے۔ ٹھیک ہے، احادیث کی کتب میں صحیح ستہ، بخاری شریف، مسلم، ابو داؤد، نسائی، ترمذی اور موطا ابن ماجہ کو جو مقام حاصل ہے وہ کسی سے مخفی نہیں ہے۔ الحمدللہ ان تمام کتب احادیث کے تراجم و تشریح آج اویلیبل ہیں، ہر جگہ، ہر نیٹ پہ بھی موجود ہیں، آپ نیٹ سے سرچ کر لیں، ٹھیک ہے، ادھر سے بھی۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ دنیا آخرت کی کامیابی اسی میں ہی میسر ہے۔ حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ کی بلند پایہ صفت تصنیف صحیح بخاری شریف ہے، جس کا اردو ترجمہ مصنف علامہ وحید الزمان رحمۃ اللہ نے بیان کیا۔ ٹھیک ہے، اب میں آپ کو ان کی کچھ مدلل احادیث بتاتا ہوں، جس سے یہ ثابت ہو کہ ہمارا اسلام، دین اسلام ایک آسان دین ہے، اور یہ کوئی مشکل نہیں ہے کہ اس پہ عمل کیا جائے تو یہ بہت مشکل ہے، ہم سے ہو ہی نہیں سکتا۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے، حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کو وہ دین بہت پسند ہے، اللہ کو وہ دین بہت پسند ہے جو سچا، سیدھا اور آسان ہو۔ یہ حدیث پاک میں آپ کو بیان کر رہا ہوں، اس کا مفہوم یہ ہے کہ ہم سے عبداللہ اسلام بن مطہر نے بیان کیا، کہا ہم سے عمر بن علی نے بیان کیا، انہوں نے من بن محمد غفاری سے، انہوں نے سعید بن ابی سعید مقبری سے، انہوں نے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، انہوں نے حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہ آپ نے فرمایا بے شک اسلام کا دین آسان ہے، اور دین میں جو کوئی سختی کرے گا، دین میں جو کوئی سختی کرے گا تو دین اس پر غالب آئے گا، اس لیے بیچ بیچ کی چال چلو، اور افضل کام نہ کر سکو تو اس کے نزدیک رہو، اور ثواب کی اہمیت رکھ کر خوش رہو، اور صبح کی چہل قدمی اور شام چہل قدمی اور رات کی کچھ چہل قدمی سے مدد لو۔
इसका मैं आपको हवाला भी बता देता हूँ। ये اس میں ہے بخاری شریف کی حدیث ہے 5273، ٹھیک ہے، یہ 5273 کتاب الایمان میں ہے، ٹھیک ہے، کتاب الایمان میں۔ نسائی شریف میں بھی ہے یہ حدیث، اس میں ہے 5049، 5049 یعنی کہ 5049، ٹھیک ہے۔ اب اس میں ہم اسلام کی کچھ خوبیوں کے بارے میں دیکھتے ہیں، کیونکہ پہلے ہم نے دیکھا کہ اسلام ہمارا کیوں ضروری ہے، پھر ہم نے بتایا کہ یہ دین بہت آسان ہے، باقی سب ادیان پہ یہ غالب ہے، اتنا آسان دین ہے یہ۔ پھر ہم اس کی کچھ خوبیاں نوٹ کرتے ہیں کہ یہ دین کیا ہے، کیوں اہم ہے، کس لیے ضروری ہے، باقی ادیان پہ غالب کیوں ہے، اس کی کیا اہمیت ہے، یہ بھی ہم اس کی خوبی انشاءاللہ احادیث کی روشنی میں، بخاری شریف کی حدیث ہے اس کا مفہوم ہے یہ۔ امام مالک نے کہا مجھ کو زید بن اسلم نے خبر دی، ان کو عطا بن یسار نے خبر دی، ان کو ابو سعید خدری نے خبر دی، انہوں نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا، آپ فرماتے تھے جب کوئی بندہ مسلمان ہو جائے، پس اچھی طرح مسلمان ہو، تو اللہ اس کا ہر ایک گناہ اتار دے گا، وہ جو اسلام سے پہلے کر چکا تھا، اور اس کے بعد حساب شروع ہوگا۔ ایک نیکی کے بدل ویسی 10 نیکیاں 700 نیکیاں تک لکھی جائیں گی، اور برائی کے بدل ویسی ایک برائی لکھی جائے گی، مگر جب اللہ اس کو معاف کر دے، ٹھیک ہے۔ یہ اس حدیث کے بارے میں آپ دیکھیں، یہ کتنی واضح حدیث ہے، اور اس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنا وسیع لکھا ہے کہ جو بندہ اسلام قبول کر لے، اس سے پہلے جتنے بھی گناہ اس نے کیے تھے وہ سب اللہ تعالیٰ معاف کر دیتا ہے۔ یہ تو اللہ کی رحمت ہے نا، جو جتنا چاہے وہ معاف کر دے۔ اور دوسرے نمبر پہ اگر وہ ایک نیکی کرتا ہے تو 700 لکھی جاتی ہیں، ٹھیک ہے، 10 نیکیاں 700 نیکیاں تک اس کو اجر ملتا ہے۔ اگر وہ گناہ کرے تو گناہ ایک ہی لکھا جاتا ہے۔ یہ کتنا بڑا اللہ تعالیٰ نے ہمیں دین اسلام دیا ہے کہ جس میں اتنی آسانیاں ہیں کہ ہم اس کو اڈاپٹ کر کے دنیا آخرت میں کامیابی حاصل کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب ادھر اور میں ایک حدیث بیان کر رہا ہوں، تو میں پھر اس کے حوالہ بھی آپ کو بتاؤں گا۔ ہم سے بیان کیا، یہ مفہوم ہے اس کا، ہم سے بیان کیا اسحاق بن منصور نے، انہوں نے کہا کہ ہم سے عبدالرزاق نے بیان کیا، انہوں نے کہا کہ ہم کو خبر دی معمر نے، انہوں نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا، حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تم میں کوئی اچھی طرح مسلمان ہو تو اس کے بعد جو نیکی کرے گا وہ 10 گنے سے 700 گنے تک لکھی جائیں گی، اور جو برائی کرے گا وہ ایسی ہی ایک لکھی جائے گی، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں 2 احادیث بخاری شریف کی آپ کو پڑھ کے سنائی ہے میں نے، اور یہ مسلم میں بھی ہے 334، ٹھیک ہے، یہ مسلم میں بھی ہے 334 نمبر اس کا ہے، اور یہ کتاب الایمان میں ہے، ٹھیک ہے۔ یہ آپ نوٹ کر لیں، ٹھیک ہے، جو بھی میں اس کے بتا رہا ہوں تو آپ چیک کر لیں خود بے شک، ٹھیک ہے۔ یہ ایک بخاری شریف ایک ایسی حدیث میں ہے کہ اس پہ اللہ تعالیٰ ہر مطلب جو جتنے بھی فرقے ہیں سب کا اس پر ایمان ہے، اور سب اس کو اتھینٹک جانتے ہیں اسلام میں، ٹھیک ہے۔ اور الحمدللہ یہ ایک بہت قرآن کے بعد یہ اس کا سب سے زیادہ اہمیت بخاری شریف کی ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ آپ کو دونوں حدیث میں نے بخاری شریف میں سے ہی بتائی ہیں، ٹھیک ہے۔ اب دیکھیں کہ اسلام کے کتنے فائدے ہیں، اتنے فائدے ہیں کہ میں اگر گنانے
बैठ जाऊं तो मेरा ख्याल है दिन रात कई लग जाएं तो ये इसके मुकम्मल ना हो सके, ठीक है। इतने फ़ायदे हैं, मैं मुकम्मल ही ना कर सकूं, ठीक है। तो अब मैं एक और हदीस आपके सामने बयान कर रहा हूँ, ठीक है। अल्लाह को वो अमल बहुत पसंद है जो हमेशा किया जाए, ठीक है। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आयशा रज़ी अल्लाह तआला ने हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नोट किया, इनके पास तशरीफ़ लाए, वहाँ एक औरत बैठी थी। आपने पूछा ये कौन है? आयशा रज़ी अल्लाह तआला ने कहा ये फ़लानी औरत है, और इसकी नमाज का हाल बयान करने लगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो काम करो जो हमेशा कर सकते हो, ठीक है। कसम खुदा की अल्लाह तो सवाब देने वाला है और इससे थकेगा नहीं, और ना तुम थक जाओगी लेकिन अल्लाह ताला नहीं थकेगा सवाब देने में। और आज़ा वसल्लम को वो अमल बहुत पसंद है जिसका करने वाला इसको हमेशा करे। वैसे तो हर अमाल हमें हमेशा हमेशगी के दायरे में रह कर ही करने चाहिए, हमेशा के लिए करने चाहिए, ठीक है। क्योंकि अल्लाह ताला को ये बहुत अमल पसंद है कि हम हमेशा के लिए ही नेकोकार बने, नेक अमल करें और हमेशा नेकी के रास्ते पे चलते रहें, ठीक है। और इसके अलावा जैसे नमाज है, ये हम बाकायदगी से पढ़ते हैं, ना हम इसमें कमी करते हैं ना कोताही करते हैं, 5 वक्त की नमाज़ें पढ़ते हैं, ठीक है। इसके अलावा इस्लाम एक इतना वसी भी है और इतना आसान है कि हमें इसमें कोई भी कभी मिलती नहीं है कि इस्लाम हमारे लिए कोई मुश्किल है, कोई मुश्किल नहीं है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस में हम इसको बड़ी ही तफसील से ढूंढ सकते हैं, बल्कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तैयबा जो कि मुकम्मल एक इस्लाम की तफसीर है, ठीक है। और इससे हमें मालूम होता है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तैयबा में चले जाएं तो हम मुकम्मल इस्लाम देख सकते हैं। इस्लाम क्या मुकम्मल जामिया इस्लाम जो है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सूरत में हमें सामने नज़र आता है, ठीक है। तो ये था हमारा आज का टॉपिक कि हम इस्लाम को जान लें, इस्लाम क्या चीज़ है और इस्लाम के बारे में हमें पता लग जाए कि ये कैसे है, क्या है, इसकी खूबियाँ क्या है, इसका फ़वाइद क्या है। और अल्हम्दुलिल्लाह मैं ये वाज़ेह तौर पे कह सकता हूँ कि इसके नुकसानात है ही नहीं हमारी, बल्कि हमारी आखरत का जो डिपेंड है वो इस्लाम पे ही है। क्योंकि इस्लाम के तौर तरीके से हम इनको इख्तियार करेंगे तो ही आखरत में कामयाब हो सकते हैं, ठीक है। तो इसलिए आप इस्लाम में जितनी भी ही तस्दीक करें कुरान और हदीस से, और कुरान पढ़ के उसकी तफसीर देखें, हदीस पढ़ के उसकी तफसीर देखें, सारा मतलब ये इतना अच्छा हमारा इस्लाम है कि इससे हमें कोई मतलब ऐसे लगता है कि हम इसको पढ़ते जाएं, इसका इल्म हासिल करते जाएं और यकीन करें हम उकताहट ही नहीं महसूस करते, ठीक है। तो मैं अब आज का टॉपिक इस पे ख़त्म करता हूँ और इंशाल्लाह नेक्स्ट मैं और टॉपिक पे आऊँगा। मेरा नेक्स्ट टॉपिक ज़्यादातर होंगे हमारे घरेलू मसाइल, इस्लामी मसले मसाइल, ठीक है। और इसके अलावा हमारे जो इस्लाम के जैसे नमाज, हज, ज़कात, इसमें हमारे जो फ़राइज़ सुनते हैं, ठीक है, वो क्या हैं, ठीक है। और जो हम मसले मसाइल पूछते हैं उनको मैं इंशाल्लाह ये इधर बयान किया करूँगा, ठीक है। और अल्हम्दुलिल्लाह आपको बाकायदा कुरान हदीस से इसके हवाला जात दिया करूँगा इंशाल्लाह।
تو آپ ان کو بے شک خود بھی چیک کیا کریں، اس کو پڑھا کریں، ان کے حوالے نوٹ کیا کریں، ٹھیک ہے۔ اور الحمدللہ پھر آپ اسلام کے بارے میں مکمل واقفیت اور جان سکیں گے کہ اسلام میں کیا چیز ہے، کیا ہے، اس کی خوبیاں کیا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اب اینڈ پہ میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ آپ نے اگر میری نیکسٹ ویڈیوز کوئی دیکھنی ہوتی ہیں تو میرے پیج کو پلیز لائک کریں اور اس کو سبسکرائب کریں، ٹھیک ہے، تاکہ آپ کے پاس میری نیکسٹ ویڈیو آ جائے، ٹھیک ہے، آسانی سے آپ کو مل جائے، تاکہ ہم جو ہمارے روزمرہ کے مسائل ہیں اس کو ہم بآسانی سے مطلب ڈھونڈ سکیں، ہمیں تگ و دو نہ کرنی پڑے، کتابیں نہ ڈھونڈنی پڑیں، ان میں سے مسائل کو ڈھونڈنا نہ پڑے۔ قرآن کو سمجھنے کے لیے میں انشاءاللہ باقاعدہ تفسیر سے بیان کیا کروں گا، ٹھیک ہے، کہ بھی ہاں یہ قرآن کیا ہے، ٹھیک ہے۔ اور انشاءاللہ آپ میرے ساتھ رہیے گا، ٹھیک ہے۔ اب انشاءاللہ میں نیکسٹ ٹائم آپ کو اگلی ویڈیو میں ملوں گا، اوکے جی، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، السلام علیکم۔